إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا
فاتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ سبحانہ و تعالی کی توفیق سے ایمان والوں نے رمضان المبارک کے مہینے میں خوب نیکیاں کمائی ہیں. جتنے بھی اس امت کے نیک لوگ گزرے ہیں وہ سارے ہی رمضان المبارک میں خوب محنت کرتے تھے. صحابہ اکرام بھی اس مہینے میں نیکیاں کمانے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے تھے. لیکن ایک فرق ضرور ہے کہ صحابہ اکرام نیکیوں میں محنت کرتے تھے, نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو یہ فکر ہوتی تھی کہ کہیں ہماری نیکیاں ضائع نہ ہو جائیں, وہ اپنی نیکیوں کی حفاظت کی بڑی فکر کرتے تھے. کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالی بے پرواہ ذات ہے, ساری دنیا کو اس کی پرواہ ہے, اس کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں. وہ تو کہتا ہے من عمل صالحا فلنفسی ومن اساء فعلیہا, جس نے کوئی نیکی کی اس نے اپنا فائدہ کیا ہے اور جس نے برائی کی اس نے اپنا نقصان کیا. ہماری نیکیوں کا نہ اللہ کو فائدہ ہے نہ ہماری برائیوں کا اللہ کو نقصان ہے. ان اللہ لغنی عن العالمین, اللہ پاک فرماتا ہے اللہ سارے جہانوں سے بے پرواہ ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید, او لوگو تم سارے ہی اللہ کے در کے فقیر ہو, بے پرواہ ذات اللہ کی ذات ہے. اس لیے صحابہ اکرام نیکیوں کے ساتھ ان کی حفاظت کی بڑی فکر کرتے تھے, کرنی بھی چاہیے. دنیاوی معاملات میں ہم بڑی حفاظت کی فکر کرتے, نئی گاڑی لے لیں کیسے اپنے بیٹوں کو نصیحتیں کرتے, بیٹا اب نئی گاڑی اللہ نے دے دی اب اس کی حفاظت کرنی, حفاظت نہیں کریں گے خراب ہو جائے گی. نیا محل نیا بنگلہ بنا لے کیسے ہم فکر کرتے ہیں, اگر ہم اس مکان کی حفاظت کی فکر نہ کریں تو وہ بیکار اور ضائع ہو جائے. یہ ہم سمجھتے, سال کے چاول ہم نے اسٹاک کر لیے, اب اس کی حفاظت کی بھی ہمیں بڑی فکر ہے, کہیں نمی نہ آ جائے, کہیں بارش کا پانی نہ اس کو لگ جائے. سونا لے لیں اس کو کیسے محفوظ کرتے, ہر چیز کی حفاظت کی ہم بھی فکر کرتے ہیں. کمی ہے تو نیکیوں کی حفاظت کی فکر کی کمی, اس کی بہت فکر ہونی چاہیے. چاول خراب ہو گئے تو دوبارہ بھی مل جائے,
گاڑی خراب ہو گئی اللہ نئی اور دے دے گا. لیکن سوچئے دیکھیے کہیں ہماری محنت ضائع نہ ہو جائے. اللہ رب العزت نے پورے قرآن میں ہمیں نصیحتیں کی ہے، 30 پاروں میں مجھے بھی نصیحتیں ہیں، آپ کو بھی نصیحتیں ہیں. آخری 30ویں پارے میں اللہ نے فرمایا ہے هل اتاک حدیث الغاشیہ وجوہ یومئذ خاشعہ، کیا تمہارے پاس قیامت کے دن کی خبر آئی ہے جس دن کئی چہرے سیاہ ہوں گے، ان کے چہرے جھکے ہوں گے، ذلت کے مارے ان کے چہروں پہ سیاہی چھائی ہوگی، ان کی ذلت کی وجہ یہ نہیں ہوگی کہ انہوں نے نیکیاں نہیں کی ہوگی، انہوں نے نمازیں نہیں پڑھی ہوں گی، انہوں نے تراویح نہیں پڑھی ہوں گی، انہوں نے روزے نہیں رکھے ہوں گے، انہوں نے حج عمرہ نہیں کیا ہوگا. نہیں، اللہ پاک فرماتا ہے عاملت الناصبہ، اعمال تو بہت کیے ہوں گے، عمل کر کر کے تھک چکے ہوں گے، کمریں جھک چکی ہیں، ماتھے پہ پیشانی پہ محراب پڑ چکے ہوں گے، اعمال بہت کیے ہوں گے لیکن حفاظت کی فکر نہیں کی ہوں. تسلا نارن حامیہ، نیکیوں کی حفاظت نہیں کی تو کیا کے دن وہ دہتی ہوئی آگ میں چلے جائیں گے. بزنس کر کے میرے صاحب دولت کماتا ہے تو کیا پیسوں کی کاپیوں کو کما کے تو پھینک دیتا ہے؟ کبھی اس کو گھر میں محفوظ کرتا ہے، کبھی بینک میں محفوظ کرتا ہے. ایسے ہی اس سے کہیں زیادہ مجھے اور آپ کو فکر ہونی چاہیے کہ ہم اپنی نیکیاں محفوظ کریں. صحابہ اکرام تو پورا مہینہ خوب محنت کرتے تھے، آخری عشرہ تو سوتے ہی نہیں تھے، اتنی محنتوں کے باوجود عید والے دن بھی وہ ایک دوسرے کو ملتے تھے تو آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، ایک دوسرے کو دعا دیتے تھے. تقبل اللہ منا و منکم صالحا اعمالنا، دعا یہی ہے کہ اللہ ہماری محنت بھی قبول کر لے، آپ کی محنت بھی قبول کر لے. محنت قبول ہو گئی، محفوظ ہو گئی تو پھر عید ہے. اگر اعمال ٹھکرا دیے گئے تو پھر تو کوئی عید نہیں. اس لیے میرے صاحب ہم سے پہلے جتنے نیک لوگ گزرے ہیں ان کو اپنی نیکیوں کی حفاظت کی فکر ہوتی، بھلے جتنا بھی بڑے سے بڑا کام کرتے ہوں لیکن وہ ڈرتے تھے کہیں ہماری محنت ضائع نہ ہو جائے. اس سے بڑا عمل کیا ہو سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کو ساتھ لیے، باپ بیٹا دونوں، اللہ کا سب سے پہلا گھر تعمیر کر رہے ہیں، بیت اللہ تعمیر کر رہے ہیں، باپ مستری بنا ہے، بیٹا مزدور بنا، بیٹا پتھر تراش تراش کے لے کے آ رہا ہے، باپ پتھر کو اٹھا اٹھا کے فٹ کر رہے ہیں، اتنی محنت کر رہے ہیں، اور باپ بیٹے کی زبان پہ کیا ترانہ جاری ہے، کیا الفاظ جاری ہے، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. اللہ کام بہت بڑا ہے. لوگ اپنے گھر کی فکر کرتے ہیں، اپنے بنگلے کی فکر کرتے ہیں، اپنے محلات بناتے ہیں. اللہ ہم باپ بیٹا تیرا گھر بنا رہے ہیں، کام تو بہت بڑا ہے لیکن فائدہ تب ہے اے اللہ اگر تو قبول کر لے. اللہ اس باپ بیٹے کی محنت قبول کر لے، تو قبول کرنے والا ہے، سننے والا ہے، تو جاننے والا ہے ہمارے اندر کیا ہے. اے اللہ یہ ساری مشقت باپ بیٹے کی تیرے لیے ہے، تو قبول کر لے. اس لیے میرے صاحب ہم کو سب سے زیادہ فکر یہ ہونی چاہیے. صحابہ اکرام تو 6-6 مہینے تک دعا کرتے رہتے تھے اللہ رمضان ضائع نہ ہوا. ہم تو اپنے آپ کو فارغ سمجھ رہے ہیں، بس رمضان گزر گیا، ہم سال بعد آئے گا دیکھی جائیں گے.
لیکن وہ 6 مہینے تک اپنے رب کے آگے دعا کرتے رہتے تھے، اللہ رمضان کی محنتیں قبول کر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کو تربیت جو دیتے تھے، جو سمجھاتے تھے، آپ یہی سمجھاتے تھے کوئی بھی ایسا عمل نہ ہو کہ ہماری عبادت ضائع ہو جائے. خاص طور پہ آپ اکثر کہا کرتے تھے ایاکم بالظلم فإن الظلم ظلمات یوم القیامة. عبادتوں کے بعد، نیکیوں کے بعد ظلم سے اپنے آپ کو بچاؤ، کسی پہ زیادتی نہ کرو. جس درخت کو پھل لگتا ہے میرے صاحب، وہ درخت پھل والا جھکتا ہے، اس میں آکڑ نہیں آتی. محنتیں کرنے کے بعد، مشقتیں کرنے کے بعد ہم میں عاجزی آنی چاہیے، انکساری آنی چاہیے، تکبر غرور ظلم نہیں. ظلم کو اللہ نے حرام کیا ہے، ظلم نیکیاں کھا جاتا ہے، ظلم روزے کھا جاتا ہے، ظلم تہجد کی نمازیں کھا جاتا ہے، ظلم حج کھا جاتا ہے. بخاری شریف میں لکھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دخلت النار فی حرت ربطتها لا ہی اطعمتها ولا سقتها. میں نے معراج کی رات ایک عورت کو جہنم میں جلتا ہوا دیکھا ہے جو آگ میں جل رہی ہے، اس کے نامہ اعمال دکھایا گیا میرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک جرم مجھے اس کا دکھائی دیا جو جرم اس کو آگ میں لے گیا، اور کوئی جرم حدیث پاک میں میں نے نہیں پڑھا کہ وہ فرضی نمازوں کی چور ہو، فرضی روزوں کی چور ہو. نہیں نہیں، صرف ایک جرم حدیث پاک میں آیا ہے، اس کے گھر میں ایک بلی تھی، اس نے گھر میں رکھی ہوئی تھی، اس نے کوئی نقصان کر دیا، اس کو غصہ آ گیا، فرابت تھا، اس نے پکڑ کے اس کو باندھ دیا. لم تطعمها ولا ترسلها، نہ اس نے اس کو خود کھلایا پلایا، نہ اس کو چھوڑا کہ وہ زمین میں چل پھر کے خود ہی کھا لے. غصہ اتنا آ گیا تھا، دل سخت ہو گیا تھا، اس نے اس کو باندھے رکھا. بھوکی پیاسی تڑپ تڑپ کے بلی مر گئی اس ایک ظلم کی وجہ سے. اللہ نے اس کی ساری نیکیاں برباد کر دی، اس کو آگ کا ایندھن بنا دیا، اس نے بلی پہ ظلم کیا. بلی اتنی اللہ کو پیاری نہیں ہے جتنا انسان اللہ کو پیارا ہے. ہم انسان پہ ظلم کریں، ہو سکتا ہے غریب ہو بیچارہ، ہو سکتا ہے وہ تیرا مقابلہ نہ کر سکتا ہو، تیرے تعلقات بڑے، لیکن یاد رکھیے گا جو رب اس سے اس کی ماں سے بھی زیادہ پیار کرتا ہے وہ کمزور نہیں ہے، پکڑ سکتا ہے، ایک ظلم پہ بھی پکڑ سکتا ہے. اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایاکم بالظلم، ظلم سے بچو. بخاری شریف میں میں نے آج پڑھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا معاذ ابن جبل کو یمن کی کرسی دے رہے تھے، تم یمن کے گورنر ہو، یمن کے وزیر ہو، جا رہے ہو تو یاد رکھو، اے معاذ، ایاکم وکرائم اموالہم، ان کی زکات وصول کرتے وقت ایسا نہ ہو کہ تم اچھا اچھا مال وصول کر لو، جو جانور خوبصورت ہوں، اچھے ہوں، وہ سارے تم رکھ لو، نکمے جانور اس کے لیے چھوڑ دو، یہ ظلم بھی نہیں کرنا. اے معاذ، اتقی دعوت المظلوم، مظلوم کی ہاتھ سے اپنے آپ کو بچاتے رہے. کرسی ملنے کی وجہ سے، عہدہ ملنے کی وجہ سے،
सीट मिलने की वजह से, दौलत की कसरत की वजह से किसी पे जुल्म नहीं करना। और बुखारी शरीफ में लिखा है, आप मुआज़ इब्ने जबल को तंबी करते हुए क्या कहते हैं, फइन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाब। ए मुआज़, मजलूम की दुआ और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। मजलूम की जबान से जब बददुआ निकलती है वो सीधी रब के अरश को टकराती है, अरश हिला देती है मजलूम की। आ उससे बचते रहना। तुफ्ताहु लहू अबवाब उस्समाई, उसके लिए आसमानों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, अल्लाह तक उसकी दुआ पहुंचती है और अल्लाह उस मजलूम की बददुआ का जवाब देता है। अल्लाह कहता है, वह इज्जत ही वह जलाली, मुझे मेरी इज्जत की कसम, वह जलाली ओ मेरे बंदे, मुझे मेरी जलालत की कसम है। लान सुरन का वलौ बादहीन, मैं तेरी मदद जरूर करूंगा। मेरे बंदे, दुनिया में तेरा मददगार कोई नहीं है, तेरा साथ देने वाला नहीं है, तू दुनिया में बेबस है, तेरे साथ तेरा अल्लाह है। मैं कसम उठा के कहता हूं, मैं तेरी जरूर मदद करूंगा, वलौ बादहीन, भले थोड़ी देर ही हो जाए, देर हो सकती है, लेकिन जालिम को मैं जुल्म का मजा जरूर चुकाऊंगा। ये जो मुझे तुझे कोठियां बंगले गाड़ियां नजर आ रही हैं, बैंक बैलेंस नहीं तुझे टिकने देता, छोटा सा कैंसर भी अल्लाह ने लगा दिया ना, ये सब कुछ बिकता हुआ तुझे नजर नहीं आएगा। अल्लाह उससे वादा करता है, मैं तेरी जरूर मदद करूंगा, मैं जालिम को इसका मजा जरूर चखाऊंगा। इसलिए मेरे साहब, नेकियों के साथ, आमाल की कसरत के साथ आजी पैदा कीजिए, तवाज़ो पैदा कीजिए, किसी पे जुल्म ज्यादती ना करें, वरना क़यामत के दिन अल्लाह के महबूब पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते, बजात कुल्लु नफ्सिन माहा साइकुम व शहीद, क़यामत के दिन जब ये आएगा जालिम, उसको दो फरिश्ते पकड़ेंगे, दो फरिश्ते, एक मारता हुआ लेके आएगा, दूसरा गवाही देता हुआ आएगा, लोगों फलां इलाके का, फलां मोहल्ले का, फलां सूबे का, फलां शहर का, फलां जालिम अल्लाह की अदालत में जा रहा है, किसी पे अगर इसने जुल्म किया तो आ जाओ, दुनिया की अदालतों में अगर इंसाफ नहीं मिला, इधर आओ, इधर इंसाफ तुम्हें मिलेगा। वजात कुल्लु नफ्स माहा साकुम व शहीद, ऐलानात हो रहे, जिसको पता चला वो सारे इलाके वालों में ऐलान कर रहा है, भला अल्लाह की अदालत में पहुंच रहा हो, ये अल्लाह की अदालत में पहुंचा, इसके पहुंचते ही मजलूम सारे आ गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कद शतमा हाजा, जिसको इसने गाली दी वो भी अल्लाह की अदालत में, जिसको हम जुल्म ही नहीं समझते, जिसको नहक गाली एक दी होगी, एक कभी दिन में मैं शुमार करूं, आप शुमार करें अपने मतहतों को कितनी गालियां देते हैं, इधर तो एक गाली की बात है, जिसको एक गाली दी वो भी अल्लाह की अदालत, सफा का दामा हादा जरा बहादा, जिसको थप्पड़ लगाया वो भी अल्लाह के पास, जिस पे तोहमत लगाई वो भी अल्लाह के पास, वह सफा का दामा हादा, किसी का इसने खून जाया किया, खून बहा दिया वो भी अल्लाह की अदालत में। अल्लाह कहता, ला तहसबन अल्लाह गाफिलन अम्मा यामलु ज़ालिमून, जालिम जो जो जुल्म कर रहे हैं उस जुल्म से अल्लाह को बेखबर ना समझो, अल्लाह सब देख रहा है। अल्लाह की अब अदालत में ये कैसे पहुंचा,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بِسَلَاتٍ وَسِيَامٍ وَصَدَقَاتٍ وَحَجٍ، اللہ کی عدالت میں گیا نیکیوں کے انبار لے کر، نمازیں، روزے، حج، زکات، کائنات کا ہر عمل اس نے کیا، اللہ رب العزت کی عدالت میں پہنچا ہے خوشی خوشی، نیکیوں کے انبار دیکھ کر مظلوم بول پڑے، اللہ یہ جو نیکیے لے کے آیا ہے اس نے ہم پہ ظلم بہت کیا، دنیا میں ہماری کو سننے والا نہیں تھا، دنیا کی عدالتوں میں ہماری کو سنتا نہیں تھا، تیری عدالت میں اگر ہمیں انصاف نہیں ملنا تو کہاں ملنا ہے؟ اللہ رب العزت فرشتوں کو بلائے گا، یہ جو مظلوم آئے ان کو حق دو، فرشتے جواب دیں گے لا درہم لہ ولا دینار، اللہ نہ درہم لے کے آیا نہ دینار، اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ پاک فیصلہ کرے گا، یہ دولت لے کر نہیں آیا، پلاٹ لے کر نہیں آیا، جائیداد لے کر نہیں آیا، نیکیاں تو لے کے آیا ہے، اس کی نیکیاں ان مظلوموں کو دو، جتنا جتنا ظلم ہوا ہے اس کے حساب سے اس کی نیکیاں تقسیم کرو، اس کے روزے تقسیم ہو رہے ہیں، اس کی تراویحیں تقسیم ہو رہے ہیں، اس کی حجے اور عمرے تقسیم ہو رہے ہیں، لیکن یہ تو بڑا چوٹی کا ظالم تھا، فَإِن فَنِيَتْ حَسَنَاتُهُ، اس کی نیکییں ختم ہو گئی لیکن مظلوم نہیں ختم ہوئے، ابھی بھی جن پہ ظلم ہوا ہے وہ ابھی بھی باقی، فرشتے کہیں گے اللہ اب نیکییں ختم ہو گئی، اللہ رب العزت فرمائے گا اب مظلوموں کے گناہ اٹھاؤ اس پہ ڈالو، گناہ اس پہ ڈالے جائیں گے، ثم تریح فی النار، نیکیوں کے انبار لے کے آنے والا جس نے حفاظت نہیں کی، نیکیے کما کما پھینکتا رہا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو الٹا کر کے آگ میں پھینکا جائے گا، مسلم شریف میں ہے، آپ نے پوچھا صحابہ سے اتدرون من المفلس، جانتے ہو غریب کون ہے، جانتے ہو مفلس کون ہے، کنگال کون ہے، صحابہ نے دنیا کے معاشرے کے مطابق بولا، اللہ کے بھی مفلس غریب کنگال وہ ہے، من لا درہم لہ ولا دینار، جس کے پاس روپیہ پیسہ نہیں ہے، جس کے پاس دولت نہیں وہ غریب ہے، آپ نے فرمایا نہیں وہ غریب نہیں ہے، غریب اصل میں وہ ہے جو نیکیوں کے انبار لے کے اللہ کے پاس جائے گا تو نیکیوں اس کو نہیں ملیں گی، نیکیوں سے دامن خالی ہو جائے، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین غل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا، اور جمعے والے دن سورۃ کاف پڑھنے والوں اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھو، اللہ رب العزت فرماتا ہے ہم تمہیں بتائیں سب سے زیادہ نقصان والے لوگ کون سے، جو دنیا میں اعمال کرتے رہے سمجھتے رہے ہم نیک اعمال کر رہے ہیں لیکن نیکیوں والا پلڑا دنیا میں صاف کر بیٹھے، میرے صاحب ایک بندے نے روزہ رکھا ہی نہیں، سحری کی ہی نہیں، افطاری کا اہتمام کیا ہی نہیں، اس نے نماز پڑھی ہی نہیں، اس نے تہجد کا اہتمام کیا ہی نہیں، اس نے حج کیا ہی نہیں، وہ نقصان میں جائے بات سمجھ آتی ہے، ایک نے سب کچھ کیا ہے، اللہ کہتا ہے یہ سب سے زیادہ نقصان والے لوگ ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عید کا خطبہ دے رہے تھے، عید کا، اور خطبہ بھی مکے میں، اور سب سے بڑا کام حج ادا کر رہے تھے، حج عید، یہ حج والا دن، یہ حرمت والا دن ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا ایو شہرکم ھذا، یہ مہینہ کون سا ہے، صحابہ نے عرض کی اللہ کے حبیب شہر حرام، یہ حرمت والا مہینہ ہے،
یہ حرمت والا مہینہ ہے، اس حرمت والے مہینے کی ڈاکو بھی عزت کرتے ہیں، وہ حرمت والے مہینے میں لوٹتے نہیں۔ پھر آپ نے پوچھا ایو بلدکم ہذا، کس شہر میں کھڑے ہو، یہ شہر کون سا؟ صحابہ نے عرض کیا بلد حرام، حبیب یہ تو حرمت والا شہر ہے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں یہ آپ نے تین سوال کیے، پھر فرمایا ان دماغکم و اموالکم و اعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا و فی ولدکم ھذا و فی شہرکم ھذا۔ او میرے صحابہ، جس طرح یہ شہر حرمت والا، یہ دن حرمت والا، یہ مہینہ حرمت والا ہے، ایسے ہی تمہارا مسلمانوں کا ایک دوسرے کی عزت، خون، مال بھی حرمت والا ہے۔ جو کسی عزت پہ ہاتھ ڈالتا ہے کسی مسلمان کی عزت پہ، وہ ایسے ہی ہے جیسے بیت اللہ کی عزت کو ہاتھ ڈال رہا ہے۔ جو کسی کو خون بہاتا ہے، مسلمان کا ناحق خون بہاتا ہے، وہ ایسے ہی ہے جیسے اللہ کے گھر کو گرا رہا ہے۔ جو کسی کے مال کو لوٹتا ہے ناحق، ٹھگیے مارنے والا، ڈاکو، دھوکے دینے والا، فراڈ کرنے والا، مال بھی تمہارا ایسے ہی حرمت والا ہے ایک دوسرے پہ، جیسے یہ شہر حرمت والا ہے، جیسے یہ مہینہ حرمت والا ہے، جیسے اللہ کا گھر بیت اللہ حرمت والا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، آپ پھر شروع ہو گئے، بار بار آپ یہی جملے دہرا رہے ہیں، تمہارا خون بھی آپس میں حرمت والا ہے، مال بھی، عزت بھی۔ کسی کی عزت کو سستا نہ سمجھو نوجوانوں، عزت بھی ہر ایک کی حرمت والی ہے جیسے اللہ کا گھر حرمت والا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی دائیں آواز دے رہے ہیں، کبھی بائیں آواز دے رہے ہیں، اور آپ نے فرمایا لیبلغ الشاہد الغائبہ، یہ باتیں اپنے خاندان والوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں تک پہنچا دینا، کل قیامت کے دن لا الفی النادن علی رقبتہ شات و ابل و فرس، قیامت کے دن ایسے نہ ہو، قیامت کے دن میں دیکھوں کسی کے سر پہ بکری ہو، کسی کے سر پہ اونٹ ہو، کسی کے سر پہ گھوڑا ہو، کسی کے سر پہ ساتوں زمینوں کے توک پہنائے ہوئے، دھوکے کے ساتھ مال لوٹنے والا، قیامت کے دن میں نہ دیکھوں کسی ایسے اپنے امتی کو، تو پھر مجھے دیکھ کے آواز دے یا رسول اللہ غسنی، یا رسول اللہ غسنی، اللہ کے رسول میری مدد کرو۔ قیامت کے دن کوئی مجھے یہ نہ کہے اللہ کے رسول مجھے چھڑاؤ، میں قیامت کے دن یہی کہوں گا لا ابلی کو لک شیا، میں کچھ نہیں کر سکتی، قد بلغتو، میں نے تو پہنچا دیا تھا، میں نے تو تم تک دین سمجھا دیا تھا، پہنچا دیا تھا، میں نے فرض ادا کر دیا تھا، تم جانو تمہارا ظلم جانو۔ اس لیے میرے صاحب، اب پورا گیارہ مہینہ میں نے، آپ نے اپنے ہاتھوں کو کنٹرول میں رکھنا ہے، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان ہے ہی وہ جس کے ہاتھ سے، جس کی زبان سے سارے مسلمان محفوظ رہے۔ ہاتھ کنٹرول میں ہو، زبان کنٹرول میں ہو۔ تجھ میں اور ایک کافر میں فرق ہونا چاہیے۔ آج ہم مسلمانوں کی اتنی عجیب صورتحال ہے، اقبال نے کہا تھا تمہیں دیکھ کے شرمائے یہود، نمازی ہے، روزے دار ہے، لیکن پرلے درجے کا کرپٹ ہے، دوسرے کے خون چوسنے والا، دوسروں پہ ظلم کرنے والا۔ آج مسلمانوں کی یہ صورتحال ہو گئی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، جن کے ہاتھوں پہ لاکھوں لوگوں نے اسلام کو قبول کیا، وہ کہنے پہ مجبور ہو گئے
کہ مسلمان ہونے کے لیے اسلام کو دیکھو مسلمانوں کو نہ دیکھو. مسلمان آج کا ظلم میں کافروں کو پیچھے چھوڑ گئے. اس لیے زبان میرے صاحب کنٹرول میں ہونی چاہیے, زبان بھی ہاتھ بھی. امام بخاری علیہ رحمہ ادب المفرد میں لے کے آئے, ابن حبان میں لکھا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت فوت ہو گئی, صحابہ اکرام اس کی تعریفیں کرنے لگے, عرض کرنے لگے اللہ کے حبیب تقوم اللیل وتصوم النہار, وہ تو بڑی خاتون نیک, دن کو روزہ رکھتی تھی رات کو قیام کرتی تھی, اس کی آخری زندگی تو بڑی خوبصورت گزری, رمضان گزرنے کے بعد بھی وہ تہجد نہیں چھوڑتی تھی, اکثر روزے رکھتی تھی. اللہ کے ابھی بہت نیک تھے, اس کی نیکیوں کے, اس کے روزوں کے, اس کی نمازوں کے, تہجد کے تذکرے ہو رہے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ لیا ہمسایوں کے بارے میں بتاؤ ماذا تقولو جیرانو, اس کے ہمسائے اس پہ کیا تبصرہ کر رہے ہیں یہ تو بتاؤ. صحابہ اکرام جو اس کی نیکیوں کا تذکرہ کر رہے تھے, اس کے روزوں کا, اس کی تہجد کا, خاموش ہو لگے بھی بیگ, غلطی تو اس میں تھی نا. انہا توزی جیرانہا بلسانہا, وہ اپنے ہمسایوں کو زبان سے بڑا تنگ کرتی تھی, زبان اس کی محفوظ نہیں تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, آپ نے فرمایا لا خیر فیہا, جس سے ہمسائے تنگ ہیں اس میں کوئی نیکی نہیں, لا خیر فیہا, مجھے اس کا کوئی روزہ نظر نہیں آ رہا, لا خیر فیہا, مجھے اس کی کوئی تہجد نظر نہیں آ رہی. ہمسایوں کی بات ہے میری ماں بہن, رمضان کی محنت کہیں ہماری زبان کی وجہ سے ضائع نہ ہو جائے, سانس محفوظ نہیں ہماری بچیوں کی زبانوں سے, اس کو ایک چڑیل سی لگتی ہے جو اس کے بیٹے کو چھیننا چاہتی ہے. جس نے 5 سال تک اپنے بیٹے کا گند دھویا ہے اس کو چھڑانا چاہتی ہے, اور کئی ساسیں ایسی ہیں جن سے گھر والی بچیاں نہیں محفوظ, بہو نہیں محفوظ, وہ کیا نمازی ہے, کیا روزے دار ہے, جس کے گھر میں آئی بہوی کلی ہجرت کی ستائی ہوئی, جس کو اپنے ماں باپ کو چھوڑنے کا دکھ ہے, اپنے گھر کو چھوڑنے کا دکھ, تیرے گھر میں آئی ہے تو اس کے لیے نرم نہ ہو سکی, کیا روزے ہیں, جس روزے نے تیرے اندر کو نرم نہیں کیا, تیری زبان کو نرم نہیں کیا. ادھر تو ہمسایوں کی بات ہے, اس سے تو تیرے گھر والے محفوظ نہیں, گھر والوں کا حق تو ہمسایوں سے زیادہ ہے. کاش تو اپنے گھر والی بچیوں کو ہمسایوں جتنا مقام ہی دے دے, ان کو زبان سے پھر تنگ نہ کرے. یہ دیکھ صرف ہمسائے اس سے تنگ سے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا کیا, تبصرہ کیا کیا, آپ نے فرمایا لا خیر فیہا ہیا من اہل النار, اس کی کسی نیکی نے اس کو نہیں بچایا, کوئی روزہ اس کے کام نہیں آیا, وہ آگ میں گئی. اس لیے میرے صاحب نیکی کر کے بھی ہم اللہ کے محتاج ہیں, اللہ کے عاجز بندے ہیں, اپنی زبان کو بھی کنٹرول میں رکھیں, اپنے ہاتھوں کو بھی کنٹرول میں رکھیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں سلامتی والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, چین کے ساتھ جیے, چین سے جینے دے, ایسے امن والے ہی ایمان والے ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں مسلمانوں والی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ.